بسم اللہ. چلو بھائی حکم کر رہے ہیں پھر پڑھ دو, لیکن لائن بدل کے پڑھا. انہوں نے کہا لائن بدل کے تسی لائن کتنی بدل دے ہو. سن کے اکبر تیری آوازاں کو جب دل نکلا مہدی کے پیچھے ہمیں عیسیٰ نظر آئے. شفاعت تیرے کانوں کو بدلا انجام دے دیا, ایک مستند خدائی کا پیغام دے دیا. جب طے ہوا رشتہ خدیجہ کا رسول سے خالق نے منہ دکھائی میں اسلام دے دیا. گھر گھر اسلام آیا ہم
واسطے بھی دے سکے تھوڑے پتر واسطے شیر پاڑ گئے. اچھا
میدان کے پاس آتے گئے نہیں. بادشاہ نے کلمہ پڑھا ہاتھ آیا, مالک اس نے حاضر کہا مولا کیا میری اپنی اوقات ہے کہ میں تواڈے پتراں دی موجودگی چ حسنین دی عباس دی موجودگی عباس دی موجودگی چ میں جنہ دے بڑا عباس با وفا عباس با وفا وفا دے خالق دی موجودگی چ میں جنہ بڑا جڑا گل کیتی ہے. علی بادشاہ مسکرا کے تیرے تے بوسہ دے کے مالک پریشان نہ ہو میں دستے والد محترم نے جی گل کی ہے علی بادشاہ نے مالک کرشن کے پاس دے کے آخیا ہے میں دوست حکم تامین کرنا مالک
علی تعالی سلام لے کے جیو جیو تہاڈی کیا بات ہے کیا بات ہے بلے ایمان ناکے قرآن جیو علی ولی اللہ صراط مستقیم اللہ دی مضبوط رسی علی علیہ السلام اللہ دی رسی نہ چھڈیا جے موقعی بے شک چھڈ دیا جے جنا بار بار شکل دیکھے مار گئے مسکرا کے دباس دیکھ کے آگے قربان جاواں اتنے بندے بیٹھے ہوئے ایک سوال تہاڈے کول کرن لگا پوری کائنات چ مینوں کوئی ایک ایسی نماز نہیں دکھاؤ جیڑی بغیر چادر تو نماز پڑھے تے قبول ہو میں جو نہ کہے تے تسی سمجھ نہیں سکے پر ہر نمازی نماز دے بعد دعا منگدا ہے پہلی نماز نے جیڑی نماز تو پہلے دعا منگی میرے اللہ زندگی چ پہلی بار بغیر چادر تو تیری نماز پڑھدی پئی ہاں میں درباراں دے ہلک نہیں ہاں میری امداد آپ فرما دے بابا جی جگہ جملہ آخے سید نے اٹھ کے آخے کامران کوئی نماز سوکھی پڑھی اٹھا نہیں کرنا میں کہ بابا جی نماز پڑھنی سوکھی آئی دشمنا چود ہی لبنی اوکھی ہے وہاں دو قسم کے لوگ مجلس حسین چاہتے ہیں تذیب بھائی یہ کیسے ہیں جنہیں ایک دوسرے چہرہ بیٹھ دیں کہ لگ دیں اور روتے کیوں پہ نہیں تے جڑے کوئی کوکا مار کے بیٹھ کر کے ماتم کر کے انہاں نے کوئی راستی آندی جڑی آنسو نہیں خون رون دی گئی جاں کو انہوں نے خالص ماتم کر کے کوکا مار کے انہوں نے دپاسے بے کے انہوں نے جو اتنا ماتم کر کے لو رہے ہیں اس کوئی میری پھوکی دے سر تو بور کا لانا دیکھ رہے ہیں ایک سوال ایک ہر بندے کے اور دعا پڑھے سر بھی
قریب کھل